अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, यू पंजाब से मैं हूं मोहम्मद शफीक और आप देख रहे हैं यू पंजाब। हम इस टाइम हल्का PP 139 में मौजूद हैं। बल्ला चलेगा, शेर दौड़ेगा या तहरीके लब्बैक का नारा बुलंद होगा, ये तो हम जानेंगे यहाँ से PTI के कैंडिडेट उनसे। जी अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम अस्सलाम। मियाँ साहब क्या हाल है आपका? जी अल्लाह का बड़ा एहसान, शुक्र। मियाँ साहब टाइम भी थोड़ा है, आप कैंपेन पे भी हैं, ये बताइएगा कि आप एक मजहबी घराने से तल्लुक़ रखते हैं, किस तरह शौक़ पैदा हुआ सियासत में आने का? जी देखें, हमारा घर जो है ना वो सियासत में तो बड़ा पुराना है। मेरे वालिद साहब ने 71 का इलेक्शन लड़ा था, 77 का। उसके बाद फिर मेरे कज़न मियाँ सईद साहब 93 और 96 में MP रहे। 2002 में मियाँ जलील साहब MNA बने, ज़िला नाज़म बने। एक लंबी हिस्ट्री है हमारी 50 साल पुरानी। उस सियासत में हम नए नहीं हैं। तो अब कुछ वक्त और हालात ऐसे बने कि मुझे मजबूरन तो नहीं मैं कहूँगा, मगर मुझे अमली तौर पे सियासत के अंदर आना पड़ा और मैंने अपनी सियासत का आगाज़ इस बाई इलेक्शन से किया। आपका ताल्लुक़ मजहबी घराने से है, PTI को ही क्यों चूज़ किया? किस तरह आपने इसमें एंट्री की है? मैंने PTI को ज्वाइन इसलिए किया कि इमरान खान की शक्ल में अल्लाह ने जो लीडर हमें दिया है वो बददयानत नहीं है, लुटेरा नहीं है। वो मुल्क को लूटने के लिए नहीं आया, वो कौमी खिदमत और मुल्क की खिदमत और मुस्तकबिल के लिए उसने सियासत में अमली तौर पे कदम रखा। मैं उसकी एक छोटी सी मिसाल दे दूं कि जब जमाइमा जो इमरान खान साहब की पहली ज़ौजा मोहतरमा थी, उन्होंने UK के अंदर डाइवोर्स का केस फ़ाइल किया, तो UK के कानून में औरत मर्द दोनों डाइवोर्स का केस फ़ाइल कर सकते हैं, उनका मुआशरा है। और वहाँ पे ये कानून है कि जो डाइवोर्स फ़ाइल करे उसकी आधी प्रॉपर्टी दूसरे को जाती है। तो वो प्रॉपर्टी जो सर गोल्डस्मिथ की बेटी को आई, मेरा ख्याल है पाकिस्तान पे अब 100 बिलियन का कर्जा है, इससे ज़्यादा थी, आधी इमरान खान को आनी थी। और मुझे इस चीज़ ने भी मुतासर किया। उसने लिख के दे दिया कि मैंने शादी की थी दौलत के लिए नहीं चली अलग बात है, अल्लाह को मंजूर था, मुझे इस दौलत में से 1 रुपया भी नहीं चाहिए। अभी 5 माह तकरीबन होने को हैं जो नई गवर्नमेंट आई है, उन्होंने एड़ी चोटी का ज़ोर लगाया है। खान साहब के ख़िलाफ़ 1 रुपये की करप्शन भी वो साबित नहीं कर सके। तोशा खाना का जो शोर मचा रहे हैं, ये सारे तोशा खाना की चीज़ें लेते रहे हैं। बाइलाज पाकिस्तान के कानून के मुताबिक 20% पेमेंट पे आप ले सकते हैं, खान साहब ने इससे ज़्यादा पेमेंट की। और जो एक वो शोर मचा रहे हैं, अब खान साहब देखें, ये पॉलिटिक्स अच्छी नहीं है। घर की ख़वातीन एक बापर्दा खातून है। देखिए अल्लाह भी कहता है कि जब कोई तौबा कर ले और सीधे रास्ते पे आ जाए तो उसके पिछले गुनाह मैं मुआफ़ करता हूँ, और किसी को हक नहीं है कि वो उसकी साबिका ज़िंदगी पे बात करे। तो और कोई नहीं मिला तो बुशरा बीबी पे इस तरह की आवाज़ें, जिससे मेरा ख्याल है कि इमेज खान साहब का बढ़ा ही है, लोगों में इन लोगों की नफ़रत बढ़ी है। अब वो आके जो एक फरागोगी का कहते हैं, तो जब बंदा इक़्तिदार में होता है चंद लोग मुफाद परस्त साथ हो जाते हैं। मैं फरागोगी का कोई वकील नहीं हूँ, ना उसकी सफाई पेश कर रहा हूँ। अगर इस तरह के 2-4 तबादले 10-20 तबादलों में अगर किसी ने कुछ कमाया है, तो आप लाहौर की जो ऑरेंज लाइन है, जो 4.5 अरब डॉलर का प्रोजेक्ट था, उसकी कमीशन रखें एक तरफ, तो मेरा नहीं ख्याल कि उसके अशरे अशीर भी फरागोगी का नाम आता हो, मगर और कुछ नहीं मिला तो फरागोगी आगे ले आए। अच्छा, आपने ये बात करप्शन की है। इमरान खान के बारे में आपको कहा है कि इमरान खान एक नीट एंड क्लीन और ऑनेस्ट आदमी हैं। तो इमरान खान की जो रजीम थी, उनको क्या चुनने में गलती हो गई? बिल्कुल। देखें, इमरान खान ने 2012-13 के इलेक्शन में पहले कहा कि हमने सिर्फ नज़रियाती लोगों को वोट देना है, तो पब्लिक ने वोट ही नहीं दिया। 6 बंदे पहुँचे असम्बली में। फिर उनको साथियों ने कहा कि आप कुछ इलेक्टेबल लें, जिनकी इलाके के अंदर वो इलेक्टेबल जो हैं, उनमें से कुछ लोग ऐसे हैं कि जिनको करप्शन की एक आदत डाली गई है, पिछली गवर्नमेंटों ने डाली। उन्होंने आके कोई मामला किया, वो मामलात उन्होंने ख़राब किए, कुछ केसेस आए। जब भी इमरान खान साहब को किसी भी, अब देखे पिंडी रिंग रोड का प्रोजेक्ट जब आया, तो उस वक़्त एक नाम आए 2-4 बंदों के, तो खान साहब ने फ़ौरन उसका सद्देबाब किया।
خان صاحب کی ATMs جنہیں کہا جاتا تھا ان پہ اگر کوئی آیا تو خان صاحب نے الگ کر دیا. تو یہ ہوتا ہے ایک با کردار بندہ. جب عمران صاحب کی حکومت آئی تھی تو اس وقت جہانگیر ترین جو جہاز بھر بھر کے جو آزاد کینڈیڈیٹ ان کو لاتے تھے، کیا وہ عمل ٹھیک تھا؟ میں سمجھتا ہوں کہ عمران خان صاحب نے خود بھی یہ کہا ہے کہ مجھے اس وقت گورنمنٹ نہیں لینی چاہیے تھی. تو یہ سارا جواب اس کے اندر موجود ہے، مجھے اس پہ تبصرہ کرنے کی ضرورت نہیں ہے. انہوں نے کہا کہ مجھے اس طرح کی ویک گورنمنٹ نہیں لینی چاہیے تھی. جس نے بھی مشورہ دیا، ظاہری بات ہے پیچھے وہ مشورہ دینے والے ہوں گے کہ آپ ایک دفعہ آئیں، گورنمنٹ لیں، سرو کریں. اس سرو کرنے کا بھی کچھ فائدہ ہوا. گورنمنٹ نہ لیتے، ان کی پالیسیز اس طرح نہ چلتی تو کرونا کے اندر ہماری معیشت کا شاید بہت برا حال ہوتا. بڑی بڑی دنیا کی معیشتیں اس وقت ڈگمگا گئیں، مگر پاکستان کی معیشت رونگ ہوئی، ہماری ایکسپورٹ بڑھی اور دیگر بھی معاملات بہتر ہوئے. آپ کے مقابلے میں نون لیگ کے بھی ہیں، تحریک لبیک کے بھی ہیں، دونوں کا دعویٰ ہے کہ ہم جیتیں گے. کیا عمران خان کا بیانیہ اتنا مضبوط ہے کہ آپ پر امید ہیں؟ میرا خیال ہے کہ 2022 کے اندر عمران خان کا بیانیہ اتنا مضبوط ہو گیا اور بے شمار لوگ عمران خان صاحب نے جن کو اویئر کیا کہ کرپشن کیا ہے اور کرپشن ہماری خاص طور پہ یوتھ وہ جان چکی ہے کہ یہ لوگ ایسے ہیں جیسے نون لیگ پیپل پارٹی، انہوں نے ملک کو لوٹا تو ان سے اب جان چھڑائیں گے تو ملک ترقی کرے گا. یہ پبلک کے اندر اب بچے بچے کی زبان پہ ہے، اب بیانیہ یہ پاپولر ہو چکا ہے. اور میں سمجھتا ہوں کہ جو بھی بندہ الیکشن پہ کھڑا ہوتا ہے چاہے وہ کسی جماعت کی طرف سے ہو، اسے یہ رائٹ موجود، اس کے پاس یہ رائٹ ہے کہ وہ کہے کہ جی میں جیتوں گا. اگرچہ مجھے لوگ پیشگی مبارکیں دے رہے ہیں مگر میں سب سے یہی کہہ رہا ہوں بڑا ٹف مقابلہ ہے. آپ پوری محنت کریں. پوری ہمارا مقابلہ یہ 1PP 139 جو ہے، یہ ضمنی الیکشن جو ہے، یہ ہمارا وفاقی حکومت سے مقابلہ ہے. تو میرے خلاف پوری وفاقی حکومت کھڑی ہے. تو میرے حلقے کے لوگ پر امید ہیں اور وہ عمران خان صاحب سے پیار کرتے ہیں، ان کے بیانیے سے وہ متفق ہیں. تو مجھے بڑی امید ہے کہ عمران خان صاحب کا یہ جو اثاثہ ہے جو کہ آج تک کسی پارٹی کے پاس نہیں ہے، اس طرح کا نظریاتی ووٹ نہیں ہے، وہ بہت بڑا اثاثہ ہے. وہ PP 139 کے اندر بھی ہے، میری اپنی ذات بھی ہے. تو انشاءاللہ مجھے اپنے اللہ رب العزت کی بارگاہ سے پوری امید ہے کہ میرا اللہ کرم فرمائے گا، ہم یہ الیکشن جیتیں گے. ایک طرف موجودہ وفاقی وزیر تعلیم، ایک طرف ساتھ اس کے MNAs MPAs، وفاقی مشینری، اور ایک طرف پنجاب حکومت اور میاں شیر محمد کے گدی نشین. تو فیصلہ تو آخر آنا ہی ہے، بیانیہ بھی چلنا ہے. جیت کر آپ اگر جیت جاتے ہیں تو اس حلقے کی عوام کو کیا تحفہ دیں گے؟ دیکھیے، حلقے کی عوام کو تحفہ جو ہوتا ہے نا، تحفہ نہیں دیا جاتا، وہاں کے ترقیاتی کام کروائے جاتے ہیں. یہ تحفے میں چلیں تحفہ کہہ لیں، میں ویسے اسے تحفہ نہیں کہتا. یہ کینڈیڈیٹ کی ذمہ داری ہے کہ وہ جہاں پہ مسائل ہیں حلقے کے اندر ان کو حل کرنے میں اور ڈیولپمنٹ کے اعتبار سے وہ اپنی پوری کوشش کرے. مگر میں اس سے تھوڑا، وہ تو میں کوشش کروں گا انشاءاللہ جتنی میرے سے ہوئی، میں اس سے ذرا اونچی سوچ لے کے آیا ہوں کہ اس وقت یہ ملک بچانے کا وقت. جب پاکستان بنا تھا وہ ملک بنانے کا وقت تھا، اب ملک بچانے کا وقت آ گیا. ہم نے ملک کو 75 سال میں اس نہج پہ پہنچا دیا ہے. تو ہمیں اور حلقے کی عوام کو بھی یہ سمجھنا چاہیے کہ یہ جو ابھی ضمنی الیکشن 2 مہینے چلتا ہے، 4 چلتا ہے، 6 چلتا ہے، ویسے ٹینیور اس کا 7-8 مہینے ہے، اگر کمپلیٹ بھی ہوا، یہ اور جنرل الیکشن ایک ہی ہیں. 6-7 مہینے میں مسائل حل نہیں ہوتے. مسائل حل کرنے کے لیے 5 سال چاہیے اور پھر بھی سارے نہیں ہوتے کیونکہ وسائل کم ہے نا. وسائل اگر بھرپور ہوں تو پھر 5 سال پھر شاید کام ہو سکے. اگر تھوڑا وقت ملا تو پھر جنرل الیکشن کے بعد انشاءاللہ کام ہوں گے. یہ کینڈیڈیٹ کی ذمہ داری ہے کہ وہ اپنے حلقے کے عوام کی بہتری کے لیے جو فنڈ ملیں انہیں مناسب ان کا جو ہے وہ تقسیم کرے اور وہ فنڈ کہاں پہ لگنے ہیں اس کا دھیان کرے. آپ کے ہی کزن میاں جلیل شرکپوری بھی اس حلقے سے بیشتر دفعہ کامیاب ہوئے. ان پہ یہ الزام عوام لگاتی ہے کہ انہوں نے کوئی ترقیاتی کام نہیں کروائے. کمیشن کا الزام لگتا ہے. آپ پہ لوگ جو ہے ٹرسٹ کر کے بیٹھے ہیں کہ آپ ایمانداری سے اس حلقے کی خدمت کریں گے. اس آخری سوال کا ذریعہ. جی انشاءاللہ میری پوری کوشش ہے کہ میں ایمانداری سے
اپنے حلقے کی خدمت کروں، اور کیونکہ کرپشن کا ناسور، اب دیکھیں میں اکیلا اس میں ابھی جنگ نہیں کر سکتا۔ آپ کو پتہ ہے سرکاری محکموں کا کیا حال ہے، آپ کو پتہ ٹھیکیداروں کا کیا حال ہے، آپ اس نظام کو سمجھتے ہیں۔ بہرحال ساری اصلاح میرے اکیلے کے نہیں اوپر آنی، میں اپنی طرف سے اپنی پوری کوشش کروں گا کہ نیک نیتی سے یہ سارے کام کروں گا۔ ناظرین، آپ نے میاں ابوبکر صاحب کی بات سنی، ان کا یہ کہنا ہے میں جیت کر اس حلقے کے عوام کی خدمت کروں گا، ترقیاتی کام کرواؤں گا، اور خصوصاً کرپشن کے خلاف میں آواز بلند کروں گا۔ ناظرین، آئندہ تک کے پروگرام کے لیے کریم محمد شفیع کو اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔